اچھا پولیٹیکل ایشو پہ بات کریں گے ایک پولیٹیشن سے, دیکھتے ہیں کہ اقبال حیدر صاحب اس موضوع پہ کیا کہتے ہیں. اقبال حیدر صاحب, محسن نقوی صاحب نے ایک بات یہ بھی کہی تھی آغاز میں کہ عدم واقفیت کی بنیاد پر فرقہ بازی, عدم واقفیت عدم علم اس کی اس بنیاد پر, جس میں نے عرض کیا تھا کہ عوام تحقیق نہیں کرتے تقلید کرتے ہیں, آپ کیا فرماتے ہیں؟ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ کیا شیعہ سنی اور فرقے مسلمانوں کے صرف پاکستان میں بستے ہیں؟ کیا ترکی میں شیعہ نہیں اور سنی نہیں؟ کیا سیریا میں, شام میں شیعہ اور سنی نہیں؟ کیا ملیشیا میں شیعہ اور سنی نہیں؟ کیا انڈونیشیا میں شیعہ اور سنی نہیں؟ اور ہمارا ملک کا جو ایک حصہ تھا بنگلہ دیش, کیا وہاں شیعہ اور سنی نہیں؟ کیا ایجپٹ میں شیعہ اور سنی نہیں؟ یا مختلف فرقے وہاں نہیں رہتے؟ تو کیا ہم یہ تصور کریں کہ وہاں یہ قتل و خون اور مذہبی جنونیت اور یہ وحشیانہ درندگی, یہ کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ اہلیان ترکی قرآن سے قریب ہیں؟ یا جاوید صاحب یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ ایسے دیگر مسلم ممالک کیا وہ زیادہ مہذب اور زیادہ, یا نقوی صاحب فرمانا چاہ رہے ہیں کہ وہ لوگ زیادہ بائل میں؟ سر ایسی کوئی بات نہیں, بات دراصل یہ ہے کہ جب بھی مذہب کو سیاست میں استعمال کیا جائے گا تو اس کے لازمی نتیجہ یہ ہوگا, جب بھی آپ مذہب کو سیاست میں استعمال کریں گے اس سے انتشاری پھیلے گا, اور ایسی دنیا میں کوئی مثال نہیں ہے. تبھی مغربی دنیا تب ترقی پا سکی جب انہوں نے کرسچینٹی اور یا چرچ کو پیچھے ہٹا دیا سیاست سے. وہ اقبال حیدر صاحب نے کیونکہ گفتگو کو ایک دوسرے رنگ سے, میں تو دوسرے اسی اینگل سے یہاں پر فرقہ واریت بڑھائی. ضیاء الحق نے اتنا بدترین زہر اس دور آمریت میں پھیلا ہے, اتنا ہماری سوسائٹی کو نقصان ہوا ہے. ہم تو انتہائی مہذب ملک تھے, کیا شیعہ سنی پہلے نہیں ہوتے؟ ترقی کی اور خوش جو زہر ڈیوائیڈ اینڈ رول ضیاء الحق کے دور میں پھیلایا گیا ہے فرقہ واریت کا, اس زہر کا سے نجات آج بھی ہم نہیں پا سکے. وہ کہ وہ رحلت فرما چکے ہیں, لیکن فرقہ واریت تو قتل و غارت گلی غیرت رحلت نہیں. یہاں ایک پوائنٹ آف آرڈر میں بات کروں گا, میرے نزدیک یہ بات بداہتن غلط ہے. یہ مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ اگرچہ یہاں تک تو بات صحیح ہے کہ ہمارے ہاں فرقہ وارانہ شدت جو ہے وہ ضیاء الحق صاحب کے دور سے شروع ہوئی, اس میں کوئی شک نہیں. سبب ضیاء الحق نہیں ہے, سبب ایران کا ریولوشن تھا, جس سے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایک طرف خطرہ ہوا سارے عرب ممالک کو, بادشاہتوں کو, اور اس کو کہ یہ ایک عوامی رو آ کر جو ہے بھاگ لے جائے گی. پاکستان میں بھی کچھ حضرات نے شیعہ ریولوشن امپورٹ کرنے کی کوشش کی, جس کے نتیجے میں رد عمل پیدا ہوا. سپاہ صحابہ نام کی کچھ تنظیم کبھی وجود میں تھی ہی نہیں, وہ جھگڑے تھے ہی نہیں. لیکن چونکہ یہ معاملہ آیا ہے اس لیے اس کا رد عمل تھا کہ جس کے نتیجے میں. ویسے میں ضیاء الحق صاحب کا کوئی مداح نہیں ہوں, میں نے صرف 2 مہینے ان کی شورا میں شرکت کی ہے, اس کے بعد مایوس ہو کر کہ جو کچھ یہ اسلام کا نام لیتے ہیں یہ دکھاوا ہے, صرف اپنی حکومت کو جاری رکھنے کے لیے ایک بہانہ ہے, تو میں چھوڑ کر آ گیا تھا. لیکن یہ کہ اس ایشو پہ میں کہوں گا کہ اصل تاریخی حقیقت کو سامنے رکھیں, دی بیسک کازز, دی ریولوشن آف ایران اینڈ دی اٹمپٹ ٹو امپورٹ اٹ انٹو پاکستان. بڑی طاقتوں کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ ایران کا انقلاب ایکسپورٹ نہ ہو جائے, اور جو قریبی, میرا خیال آپ ٹریک اس طرف نہ بدلیں. میری رائے یہ ہے کہ اقبال حیدر صاحب کی گفتگو میں ایک بنیادی مغالطہ ہے. ارشاد, وہ نظریے کو بالکل ہسٹوریسائز کرنے میں میری رائے میں یہ ایک زیادتی اور علمی دیانت کو ملحوظ نہ رکھنے کا سبب بن رہا ہے. تاریخ کا سبب ہے, تاریخ سبب کو پروڈیوس کرتی ہے میری مرضی کے مطابق. تاریخ ایک ایسا گواہ ہے جو ہر ایک بات ہے جو آپ کو جو غلط ہے اس کی نشاندہی کر. انہوں نے ایک خاص انداز کے مطابق فرقہ واریت کو پورے دین ایز سچ کا اظہار سمجھ لیا ہے. نہیں تو نہیں, جب آپ دیکھیں, میں آپ سے عرض کروں, آپ نے فرمایا کہ جب ویسٹ نے کرسچینٹی کو پولیٹیکل اداروں سے الگ کیا
تب ترقی ہوئی. آپ کو اس کا اندازہ ہونا چاہیے کہ دین انسان پر جس طرح کی گرفت رکھنا چاہتا ہے اس میں اس کا سیاسی سیلف بدرجہ اتم شامل ہے. اس کے میرے سیاسی سیلف کی غیر موجودگی میں میری دنیاوی زندگی کی ایک بہت بڑی بنیاد کو آپ منہا کر کے مجھے دین سے متعلق ایک رومانٹیسائزیشن کے ساتھ تو کر سکتے ہیں, لیکن وہ میرے لیے ایکچوئل وابستگی. جب ہمیں مسلمان کی ڈیفینیشن پر بھی ہمیں اتفاق نہیں ہے مسلمانوں میں, ہمارا فرقہ موجود جو تھا وہ زیادہ براڈ تھا. جی زیادہ براڈ ہے. ہمارے یہاں مثلا جی حنفیوں کے اندر دیوبندی بریلوی بحثیت مجبوری لی. بالکل ٹھیک ہے. محسن نقوی صاحب نے ایک بات بہت اچھی کی تھی کہ ہم تاریخ کو ہاتھ نہیں لگاتے بلکہ ہم اس حدود و قیود میں رہتے ہیں. ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے. اقبال حیدر صاحب کی اس بات سے اتفاق کیا جا سکتا ہے شاید کہ ہمارے ملک میں فرقہ واریت کو عروج دیا گیا, سیاسی حکومتیں آئیں انہوں نے اس کو فیولنگ کی. اس میں محسن نقوی صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ آئیں تو انہوں نے فیول دیا, سیاسی نہیں, سیاسی نہیں, فوجی حکومتوں نے ہمیشہ اس کو بڑھایا. وہی پرانی انگریزوں کی روایت تھی, ڈیوائڈ اینڈ رول, لوگوں کو آپس میں مسلاتے رہو اور حکومت کرتے رہو. تو پاکستان کی تاریخ سے بھی میرے خیال میں ناواقفیت ہے. ایوب خان نے کہاں پڑھایا؟ ایوب خان کے دور میں یہ فرقہ واریت نہیں تھی. ماشاء اللہ آپ کہتے ہیں ڈکٹیٹرز نے پڑھایا. موجودہ ضیاء الحق کے دور سے یہ چلا. ایک بات کہے نا, ضیاء الحق کے دور سے یہ چلا ہے. آواز اصل میں ضیاء الحق سے کر رہے ہیں. ضیاء الحق کے دور سے میں جس کا کہ آپ بھی اتفاق کرتے ہیں. ٹھیک, محسن نقوی صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ ہم عرض کرتے ہیں اقبال حیدر صاحب کی بات میں ہم ایک اضافہ کرنا چاہتے ہیں. اقبال حیدر صاحب نے یہ فرمایا کہ مغرب نے جب ترقی شروع کی, جب عیسائیت کو انہوں نے ایک طرف رکھ دیا, مذہب ہے has nothing to do with the state, یہ ریو تھا. بنیادی طور کے اوپر انہوں نے مذہب کو ایک طرف نہیں رکھا بلکہ پاپائیت اور مذہب کا وہ طبقہ کہ جو مذہب کے نام کے اوپر اس طرح سے لڑتا ہے کہ فرانس میں فینسز لگانا پڑی پیرس میں کہ پروٹیسٹنٹس جو ہیں وہ کیتھولکس کے وہاں اور کیتھولکس پروٹیسٹنٹس کے وہاں نہیں آ سکتے. تاریخی حقیقت ہے. تو اس کے بعد پھر یہ نتیجہ نکلا کہ جب مذہب کے نام کے اوپر کچھ تو خون ہونے لگے تو اس مذہبی طبقے کو ایک طرف رکھ دیا. پاکستان کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب نے جیسا فرمایا کہ انقلاب ایران جو ہے, انقلاب ایران کے بعد یہ چیزیں شروع ہوئیں, اس میں ایک چیز کا ہم اور اضافہ کرنا چاہیں گے ارشاد, وہ یہ کہ جب یحیی خان والا الیکشن ہوا ہے اس وقت یہ نتیجہ سامنے آیا اور اس بات کو واضح طور پہ سمجھا گیا کہ شیعہ اس ملک کی ایک کافی بڑی آبادی ہیں اور اگر کسی پارٹی کو وہ سپورٹ کریں گے تو وہ جیت جائیں گے. اور جب بھٹو صاحب کے لیے سمجھا گیا کہ وہ شیعوں کی سپورٹ سے آئے ہیں, اس نے ایک بہت بڑا, اس نظریے نے ایک بہت بڑے فیکٹر کو جنم دیا, وہ یہ کہ ان کی پولیٹیکل پاور جو ہے اس کو توڑا جائے. انقلاب ایران کے بعد جو یہاں شیعہ پاکستان میں شیعہ سیاسی پارٹیاں بنی, اس نے ایک شعور کو پیدا کیا اہل تسنن میں کہ شیعہ ایک پولیٹیکل آئیڈینٹیٹی کے طور کے اوپر اپنے کو منوانا چاہتے ہیں, اور اس منوانے کے ان کی پولیٹیکل حیثیت جو ہے اس کو ایسا گورننگ نہ رہنے دیا جائے کہ وہ جس اس کو سپورٹ کریں وہ پارٹی جیتے. ان پارٹیز نے, جو شیعہ پولیٹیکل پارٹیز بنی, انہوں نے مین اسٹریم سے اہل تشیع کو نکال کے ایک پولیٹیکل آئیڈینٹیٹی کی طرف لے کے گئے, اور اب یہاں وہ بنیادی طور کے اوپر ہمارے ملک میں جو کلچرل اور سوشیولوجیکل پرسپیکٹو میں ہم دیکھتے ہیں یہ مین تھریٹ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو مذہب کے نام کے اوپر یہاں حکومت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا نظام چلانا. ٹھیک ہے, یہ تو بنیادی اسباب میں سے چند اسباب کی طرف نشاندہی ہوئی. انہوں نے شیعہ ووٹ کو اٹریکٹ نہیں کیا, اس کے لیے تدبیریں اختیار نہیں کی. آپ کیا فرماتے ہیں؟ آبادی بذات خود اتنی کم ہے کہ اس کی سپورٹ بنیاد نہیں تھی کی کامیابی کی. میں یہ ضروری نہیں کہ میں ان سے اتفاق کروں, لیکن بات یہ ہے کہ یہ شیعہ سنی کی بات ہی نہیں ہے. بات ایک اور اس کا وجہ ہے فرقہ واریت کا. لیکن اس کا کرکس یہ ہے کہ سیاسی حکومتوں نے فرقہ واریت کو ہوا دی. فرقہ واریت بالکل بڑھے گی جب بھی آپ ایک مخصوص فقہ یا مخصوص حلقے کو نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. ڈاکٹر مہاتر نے کہا تھا کہ مسلمان ہوشیار ہو جاؤ, تمہارے جو انتہا پسند مسلمان ہیں ان کو استعمال کر رہے ہیں آپ کے مخالفین.